अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ इफ्तिखार शराजी आपकी खिदमत में हाज़िर है। देखें नाजरीन, अगरचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान ने बड़ा एक जुर्रतमंदाना फ़ैसला किया और उसके नतीजे में उन्होंने ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें उन्होंने कहा कि उनके ऊपर इंतज़ामिया और खुफिया इदारों की जानब से दबाव है, उनको हरासा किया जाता है और न सिर्फ बेंचों की तश्कील बल्कि मर्ज़ी के फ़ैसले हासिल किए जाते हैं और वो कानून और आइन के मुताबिक किसी भी मुकदमे को नहीं निपटा पा रहे। बिलखुसूस जो सियासी नौयत के मुकदमात हैं, अब हमने वो देखा है, अगर जिसमें उन्होंने इसकी तफरीक नहीं की लेकिन इशारा इसी तरफ था। ऐसे में अगरचे उस अगले ही दिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फुल कोर्ट बुला लिया और फिर शाम गए। एक तरह से स्टेटमेंट देखने को मिली कि प्राइम मिनिस्टर को तलब कर लिया गया है सुप्रीम कोर्ट में और फिर आज मुलाकात भी हुई। लेकिन आज के व्लॉग में मैं नाज़रीन आपको ये बताऊंगा कि जो फ़ैसला हुआ है, गोया कि ये मामला आप एक इंक्वायरी कमीशन के हवाले किया गया है। ये फ़ैसला क्यों हुआ कि मामला एक इंक्वायरी कमीशन के सपुर्द कर दिया गया और इसको आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत अवामी मफाद में सुप्रीम कोर्ट में नहीं सुना गया। और साथ में ये भी हम बताएंगे आपको कि इस फ़ैसले के नतीजे में जो तहरीक इंसाफ और उनके रहनुमा इमरान ख़ान साहब जो इस वक्त जेल में हैं, ये मामला अगर सुप्रीम कोर्ट में उठाया जाता तो उनको इसका क्या फ़ायदा होता, और जब ये अब कमीशन में चला गया इंक्वायरी कमीशन में तो इसके नुकसानात तहरीक इंसाफ को क्या होंगे। तो पहले हम जिक्र करते हैं कि ये कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये मामला अगरचे 6 जज साहबान ने उनको एड्रेस किया था और उनसे कहा था कि, और मिसालें नज़ीर भी दी थी, जहां शौकत सदीकी दी थी, ख़ुद जस्टिस काजी फैसल साहब की भी फैज़ाबाद धरना केस को लेकर उन्होंने कही कि उसके बाद उनको एक रेफरेंस का सामना करना पड़ा और तने तनहा उन्होंने एक जंग लड़ी। शौकत सदीकी साहब ने भी तनहे तनहा ये जंग लड़ी, लेकिन उन्होंने जिक्र किया था जजेस ने कि तमाम जजेस इतने ज़रूरतमंद नहीं होते, लिहाजा बेहतर ये होगा कि इसके ऊपर एक जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए और उसके बाद इदारा जाती इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस मिलना चाहिए, क्योंकि बहरहाल अदलिया एक ऑर्गन ऑफ स्टेट है, एक पिलर है स्टेट का, एक इदारा है कि जिसकी इंडिपेंडेंस जो है वो मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ को और कानून और इंसाफ और लोगों को एक तरह से आइन के मुताबिक इंसाफ फराहम करने को मेक श्योर करता है। तो ये जो दरख्वास्त उनसे की गई थी वो इदारा जाती रिस्पांस की थी, लेकिन उन्होंने मेरा ख़्याल में उनके जहन में ये था कि अगर ये मामला वो सुप्रीम कोर्ट में सुनते हैं तो उसका एक तो ये उनको लगता था कि फिर मामला हमें देखने को मिलेगा कि जो फौरी तौर पे इस वक्त मुतासरा पार्टी है वो तो तहरीक इंसाफ है, उनके बानी चेयरमैन इमरान ख़ान साहब हैं कि जिनको तोशा खाना से लेके इद्दत से लेके साइफर में 14-14 साल 7-7 साल सज़ा दे दी गई है। और जिस अंदाज में उनके ख़िलाफ़ मुकदमे चले हैं अदालतों में, एहतसाब अदालतों में, खसूसी अदालतों में, अडियाला जेल में रात 11-11 बजे तक एकतरफा समातें होती रही हैं, फिर जाके कहीं 11:30 पौने 12 रात को फैसले सुनाए गए हैं 342 का बयान लिए बगैर। तो अगर ये मामला 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट में उठाया जाता तो फिर जाहिर सी बात है तहरीक इंसाफ ने इसका एक तरह से फरीक बनना था। दरख्वास्त आती कि जस्टिस साहब ये जो हालिया इक़दामात इंतज़ामिया की जानिब से या खुफिया इदारों ने उठाए उसके नतीजे में अदालती दबाव में आई, जो फैसले हुए हैं वो सारे फैसले तो हमारे ख़िलाफ़ आए हैं, लिहाजा हम तो एक अगरीब पार्टी हैं, इस अगरीब पार्टी की दरख्वास्त को भी एक्सेप्ट कीजिए और हमें भी बुलाइए, हमें भी सुनिए और हमसे भी पूछिए कि वो कौन कौन लोग थे कि जो आपके पास आते रहे हैं और आपको पार्टी छोड़ने पे मजबूर करते रहे हैं, या आपके जो नॉमिनेशंस पेपर है वो आपसे छीनते रहे हैं, या आपको जलसे करने नहीं दिए गए। तो वो सारी कहानी खुल के सामने आती और फिर होता भी है कि सब कुछ ओपन ट्रायल होता, तो उन लोगों को भी बुलाना पड़ता कि जो इस फेल के मुर्तकिब हुए हैं। लेकिन हमने देखा है कि ख़ुद फैज़ाबाद धरना केस जब जस्टिस साहब ने अभी हालिया दिनों में निपटाया है तो इसमें बाकी तो सारे फरीक आके पेश हुए,
اگر نہیں ہوئے تو اس وقت کے جو ڈی جی سی اور بعد میں جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل فیض حمید صاحب، وہ ذاتی طور پہ پیش نہیں ہوئے، بلکہ ایک دن آئے بھی ہیں تو وہ ایک تحریری جواب شام میں جمع کروا کے پھر چلتے بنے، اور اس کے بعد جو اس کیس کا فیصلہ ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور آج بھی جو فل کورٹ پرائم منسٹر سے ملاقات کے بعد بیٹھا ہے، اس میں بھی اگرچہ یہ کہا گیا ہے کہ جی ہم نے تو تمام ان ججز سے بھی ملے ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان، ہائی کورٹ اسلام آباد کے چیف جسٹس سے بھی ملے ہیں، اس کے بعد فل کورٹ بھی ہے، بار کے نمائندوں سے بھی ایک تفصیلی گفتگو ہوئی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ بڑے سنگین اور سنجیدہ الزامات ہیں۔ اس کے بعد پرائم منسٹر سے ہم نے ملے ہیں اور ان کی جانب سے ایک تجویز ہے یہ کمیشن بنانے کی، ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے۔ ساتھ میں پرائم منسٹر سے یہ بھی کہا ہے کہ جی بڑا ضروری ہے کہ آپ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو میک شور کریں، اور جو بھی ادارے ہیں ان کو خصوصی ہدایات جاری کریں کہ ایسا ہرگز دوبارہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر ہم نے فیض آباد دھرنا کیس میں کچھ آپ کو لیجسلیشن تجویز کی ہے تو لہٰذا وہ بھی کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو بڑا ایک ٹھنڈا سا بیان ہے، اور صد احترام چیف جسٹس آف پاکستان سے اس ملک کے اندر جو کمیشن آف انکوائری ایکٹ اس سے پہلے 1952 پھر 56 اور اب 2017 کے تحت جو آپ بنانے جا رہے ہیں سر، اس سے پہلے بھی حمود الرحمان کمیشن، ایبٹ آباد کمیشن، اور اس سے جڑے کئی کمیشن بنے، لیاقت علی خان کی موت پہ بھی کمیشن بنا، لیکن کسی ایک کمیشن کی رپورٹ ہم نے دیکھی ہے؟ ہماری نظروں نے نہیں دیکھی، بلکہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ ایک ڈکٹیٹر نے اس وقت جاری کی کہ جب اس صحنی بنگلہ دیش بننے کے جو پاکستان ٹوٹنے کے جتنے کردار تھے وہ یا تو اللہ کو پیارے ہو گئے، وہ اس دنیا میں تھے نہیں، تو اس رپورٹ کا سامنے آنا اس کے کیا معنی تھے؟ اور اس کے بعد جو ایبٹ آباد کمیشن اسامہ بن لادن کی ہلاکت کے معاملے پہ بنا، اور کتنا بڑا سیکیورٹی لیپس تھا ہمارے اینڈ پہ، تو وہ کمیشن، اس کمیشن کی رپورٹ کہیں الجزیرہ ٹیلی ویژن جو قطر کا ہے اس کے ہاتھوں ہمیں سننے کو ملی۔ یہاں تو حکومت وقت نے اس کو جاری نہیں کیا۔ اور لیاقت علی خان کا جو کمیشن ہے، ہمیں تو یاد نہیں، اگر آپ کو یاد ہے کہ اس کی رپورٹ سامنے آئی ہے تو بتا دیجیے گا، وہ بھی آج تک ایک طرح سے معمہ ہے۔ تو یہ کمیشن بھی ایک کمپرومائزڈ فورم ہوگا، ایک ریٹائرڈ جج۔ جب سپریم کورٹ سرونگ لوگوں کو بلاتا ہے، اور قاضی فیصل صاحب کو تو یاد ہوگا کہ جب اظہر خان کیس چل رہا تھا، جس کے اندر باقاعدہ یہ ثابت ہوا ہے کہ اس وقت آئی ایس آئی اور صدر پاکستان کو جو آفس تھا وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا تھا، اس میں تو فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ ان کرداروں کو سزا دینی چاہیے، اور ان سیاستدانوں سے اس قومی دولت کی ریکوری ہونی چاہیے۔ وہ تو ٹیکس پیئرز کا پیسہ تھا جو ان کو دیے گئے پیسے، اور انہوں نے ایک آئی جی آئی کے نام سے اتحاد بنایا اور پھر پیپلز پارٹی کا مینڈیٹ چڑھا گیا۔ تو وہ تو میرے خیال میں اس کے بعد بھی یہ شبہ ظاہر کرنا کہ اس ملک کے اندر اداروں کا کوئی کردار ہوتا ہے یا ہے کہ نہیں ہے، اس کو انکوائر کرنا چاہیے، میرے خیال میں یہ تو بڑی ایک عجیب سی بات ہے۔ تو لہٰذا اب یہ معاملہ جب کمیشن میں چلا گیا ہے تو تحریک انصاف کے پاس وہ جو ایک اپرچونٹی تھی کہ اگر یہ معاملہ سپریم کورٹ میں رہتا تو سپریم کورٹ میں تو جا کے فریق بنتے اور کہیں ان کو ریلیف ملتا، اور جو حالیہ دنوں میں فیصلے ہیں بالخصوص توشہ خانہ کا ہو، عدت میں نکاح ہو یا سائفر کا معاملہ، تو ان معاملات کے اوپر بھی پیش رفت ہوتی۔ اور مجھے لگتا ہے کہ جب کچھ کردار سامنے آ جاتے، جب یہ اسٹیبلش ہو جاتا کہ عدالتوں نے دباؤ میں یہ سارے فیصلے کیے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ فیصلے بھی اڑا دیے جاتے، ان کو بھی دیوار پہ دے مارا جاتا، اور پھر اس صورت میں عمران خان صاحب جیل سے باہر ہمیں نظر آتے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ نیت بھلے اچھی ہوگی، نیت بڑی ٹھیک ہوگی چیف جسٹس آف پاکستان کی بھی، اور تجویز کرنے والے کمیشن شہباز شریف صاحب کی بھی، لیکن اس کے نتیجے میں جو اب ٹی او آرز ہیں وہ بھی وفاقی کابینہ نے بنانے ہیں۔ گویا کہ اگر دیکھا جائے تو جن کے اوپر الزام ہے وہ ہے ایگزیکٹو کے اوپر اور ایجنسیز کے اوپر، اور دونوں کے جو چیف ہیں وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں۔ تو بھائی انڈائریکٹلی الزام تو انہی لوگوں پہ ہے، اب انہی سے اب انصاف ہم طلب کریں گے کہ آپ ہمیں انصاف دیں، آپ ہمیں انکوائر کر کے بتائیں کہ واقعی ان کا کردار تھا کہ نہیں۔ تو بادی نظر میں تو یہ جو کھیل کھیلا گیا ہے پچھلے 1-2 سال میں، اس کی بینیفیشری تو یہی لوگ ہیں جو آج حکومت میں بیٹھے ہیں۔ تو
تو یہ کیسے ممکن ہوگا کہ یہ فیئر انویسٹیگیشن کرنے کے بعد کسی ایک نتیجے پہ پہنچیں گے اور کسی کو یہ سزا بھی دے پائیں گے؟ تو ایک مایوس کن آج ایک فیصلہ ہوا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کے نتیجے میں ہم پاکستان میں عدلیہ کو آزاد کر پائیں گے، اور جو سیاست میں یا عدلیہ میں جو خفیہ اداروں کا کردار ہے اس کو ختم کر پائیں گے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔